اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور بڑی حدیث ہے، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ترمذی میں حدیث موجود ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم المرء علی دین خلیلہ، کیا بڑی بات ہے، اللہ اکبر، خالی یہ ایک لفظ لے کر چلے جاؤ اس مجلس سے، المرء علی دین خلیلہ، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اللہ اکبر، المرء علی دین خلیلہ، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے۔ یہاں بیٹھ کر ذرا شکریہ ادا کرو، اتنی بڑی مجلس ہے ہمارے سامنے، سب سے پہلے میں اللہ کا شکر گزار ہوں، آپ اللہ کے شکر گزار بنو، ہمارے ہی وہ دوست تھے جنہوں نے پہلے ہم پہ پیغام توحید دیا تھا۔ دوست اچھا ہو کیا ملتا ہے، دوست اچھا ہو کیا ملتا ہے، توحید مل جاتی ہے، اللہ اکبر۔ کتنے میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں جو بھائی چلو جمعہ کو چلتے ہیں، ان کا ذرا خطبہ سن لو، کچھ میری بات مت سنو، سمجھ میں آئے تو مان لینا، نہیں سمجھ میں آئے تو چھوڑ دینا۔ کتنے دوست ایسے بیٹھے ہیں، خبر پرستی سے نکالنے کے لیے دوست ذریعہ بنا ہے، توحید پر آنے کے لیے دوست ذریعہ بنا ہے، سبحان اللہ۔ ایسے سارے دوستوں کو سلام کرو، ایسے دوستوں کے ساتھ رہو تاکہ ہماری توحید زندہ رہے، ہماری توحید زندہ رہے۔ اسی لیے نبی نے فرمایا المرء علی دین خلیلہ، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، سبحان اللہ، المرء علی دین خلیلہ۔ پھر نبی کا حکم ہمارے لیے یہ ہے، سبحان اللہ، کیا کریں، فلینظر مع من یخالل، فلینظر مع من یخالل۔ سارے نوجوانوں نبی کے الفاظ ہیں، نبی کے لفظوں کو کانوں میں بٹھا لو اچھی طریقے سے، فلینظر مع من یخالل، ہر مسلمان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ دوستی کس سے کر رہا ہے، نبی فرما رہے ہیں فلینظر مع من یخالل، کس سے دوستی ہو رہی ہے، ہر آدمی کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میں اللہ سے بھیک مانگتا ہوں، اللہ ہمارے بچوں کو نیک دوستی عطا فرمائے۔ جی ہاں، کوئی اثر سے بچ نہیں سکتا، حضرت نوح کا بیٹا نہیں بچ پایا ہے علیہ السلام، تم کیا ہو، میں کیا ہیں، میرے بیٹے کیا ہیں، تمہارے بیٹے کیا ہیں، نوح علیہ السلام وقت کے پیغمبر رہنے کے باوجود، یا بنی یرکم معنا ولا تکم مع الکافرین، کیا چیخ مار رہے ہیں، چلا رہے ہیں، اے میرے لخت جگر، اے میرے جگر کے ٹکڑے، آجا کشتی میں، یا بنی یرکم معنا ولا تکم مع الکافرین، بیٹا غلط دوستی، غلط صحبت، اس کا اثر یہ ہے، قال سآوی الى جبل یعصمنی من الماء، سآوی الى جبل یعصمنی من الماء، اے ابا جان تمہاری کشتی کیا کام کرے گی، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، یہ پہاڑ مجھے اس پانی سے بچا لے گا، سبحان اللہ۔ وحال بینہم الموج، وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، یہ کنورسیشن، یہ بات چیت باپ اور بیٹے کے بیچ میں چل رہی ہے، بیچ میں ایک پانی کی لہر آئی، پانی کی موج آئی، اور باپ کی نگاہوں کے سامنے بیٹا ڈوب گیا، میرے بھائی وہ نہیں بچا سکے، جس صحبت کے اثر سے وہ نہیں بچا سکے، کون مولوی، کون ملا، کیسے ہم بچا پائیں گے، مگر اللہ کی نبی کی حدیثوں پر چلو گے تو بچیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر چلیں گے تو بچیں گے۔